अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अकील व्लॉग में खुशामदीद। मैं हूँ मोहम्मद अकील। आज की इस वीडियो में हम मरहूम डॉक्टर इसरार अहमद का बहुत ही खूबसूरत बयान सुनेंगे। वो बयान है जी ज़हीन लोगों के बारे में। अल्लाह तबारक व तआला डॉक्टर इसरार अहमद साहब को गरीक रहमत करे। उन्होंने अपनी सारी जिंदगी इल्म की रोशनी फैलाई। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन लाजमी दबाए। बगैर किसी वक्त ज़ाया किए चले देखते हैं आज की वीडियो। एक अक़लियत इंसानों की ऐसी होती है जिनके लिए मैं दो लफ्ज़ अब इस्तेमाल कर रहा हूं, ज़हीन और हस्सास। ज़हीन और हस्सास लोगों में कब्ज़ और बस्त की कैफियत, ये मुख्तलिफ साइकिल्स हैं जो आती रहती हैं। कभी तबीयत में पशमुर्दगी है, दिल बुझा हुआ सा है, कुछ नाउमीदी सी है, खुद अपने ऊपर एतमाद की कमी महसूस हो रही है, मुझ में सलाहियत नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता, अब तक जो कुछ किया उसका भी है, उमंग भी है, उम्मीद भी है, रोशन पहलू नजर आ रहे हैं। कब्ज की कैफियत में तारीक पहलू नजर आते हैं, मायूसी के पहलू नजर आते हैं, पेसिमिज्म की कैफियत। और ये जो बस्त की कैफियत है इसमें रोशन पहलू। देखो ये भी तो है ना, आखिर ये भी तो हुआ है और भी हो सकता है, आखिर अब तक मैंने ये काम भी तो कर लिया, आगे भी मुश्किल आसान हो सकती है। ये दो कैफियत हैं कब्ज और बस्त की, जिनको कि सूफिया किराम ने ये इस्तिलाहात, ये उन्वान दिए, कब्ज और बस्त। जितनी इंसान के अंदर हसासियत की कैफियत ज्यादा होगी, जहानत ज्यादा होगी, उतना ही ये जो वेव्स हैं इसकी एम्पलीट्यूड ज्यादा होती है। कम ज़हीन इंसान है, कम हसास है, आएंगे तो सही है, लेकिन ये कि वो वेव जो है उसका एम्पलीट्यूड जो है उसके अंदर ऊपर और नीचे की कैफियत ज्यादा नहीं होगी। लेकिन जितना ये मामला बढ़ता है, ये जो वेव है उसके एम्पलीट्यूड बढ़ता चला जाता है। लेकिन नॉर्मल इंसान का मामला यह है कि ये हुदूद के अंदर रहे। इसी की एक कैफियत जो है एबनॉर्मल जब हो जाता है, यही है जो जदीद हमारी जो साइकोलॉजिकल मेडिसिन है उसमें उसे मैनियक्स डिप्रेसिव साइकोसिस कहा जाता है। मायूसी हुई तो इतनी हुई कि जैसे कमर टूट कर रह गई, और इसी डिप्रेशन में होती हैं खुदकुशियां, खुदकुशी कर जाता है, डिप्रेशन। कुछ रोशन पहलू नजर ही नहीं आ रहा, कोई उम्मीद का पहलू नजर ही नहीं आ रहा, कोई सूरत नजर नहीं आती, कोई उम्मीद बन नहीं आती। किस तरफ जाऊं, किधर देखूं, किसे आवाज दूं? ऐ हुजूम नामुरादी दिल बहुत घबराए है। और जब आदमी महसूस करता आई कांट फेस दीज रियलिटीज, ये कमिट सुसाइड। ये और जब कैफियत होती है इंशरा की, तो आदमी खूब भाग रहा है, दौड़ रहा है, उमंग है, मेहनत है, दौड़ रहा है, उम्मीदें हैं, अब हर चीज का रोशन पहलू नजर आ रहा है। अजीब है ये। असल में मुझे कुछ तजर्बा भी हुआ है, हमारे खानदान में भी ये मरज मौजूद रहा। मेरे वालिद मरहूम काफी तवील अरसे इस मैनियक डिप्रेसिव साइकोसिस के मरीज रहे। कुछ होता है ये मामला। वैसे भी शायद हमारा खानदान जो है उस कैटेगरी में आता है जिसमें जहानत निस्बतन कुछ ज्यादा है, हसासियत भी निस्बतन कुछ ज्यादा है। ये दूसरी बात है कि कोई शख्स जो है ये फलसफे के तौर पर इख्तियार कर ले कि अपने आप को ढीठ बना लेना है, ये फलसफा भी बन सकता है। लेकिन यह है कि अगर आदमी छोड़ दे अपनी तबीयत को तो ये दोनों कैफियत आती हैं। इन्हीं कैफियत में अगर ये जो अपवर्ड एंड डाउनवर्ड मूवमेंट है ये एक हद से निकल जाए तो ये बीमारी है मैनियक साइकोसिस, मैनियक डिप्रेसिव साइकोसिस। इसमें जब आदमी होता है वो अपर कैफियत में, तो उसके अंदर बड़ी अजीमत है, रोशनी है, उम्मीद है, लोगों से गुफ्तगू कर रहा है, हंस बोल रहा है, खूब जो है महफिल के अंदर, अब वो महफिल में उसे दिलचस्पी महसूस हो रही है और उसे हर चीज का रोशन पहलू नजर आ रहा है, खुद अपने वजूद का भी रोशन पहलू, दूसरों के वजूद का भी। दूसरों की बात में से भी वो अच्छा पहलू तलाश करेंगे, वो बुरा पहलू तलाश नहीं करेंगे। जब दूसरी कैफियत है डिप्रेशन की, हर एक की बात में कोई बुराई नजर आएगी, कोई इसकी नीयत का फतूर है, कोई फसाद है, कोई ये जो है बदनीयती के साथ ये बात कर रहा है, कोई खैर कहीं है ही नहीं, बुराई ही बुराई है, मायूसी ही मायूसी है, बदली ही बदली। ये है दर हकीकत वो कैफियत। इसको गालिब ने बेहतरीन अंदाज में ताबीर किया है
ذہین اور حساس انسانوں میں ان کی جو ترقی ہے وہ انہی مراحل سے ہو کر گزرتی ہے، اور ہر ڈپریشن کے بعد، ڈپریشن میں اس سینس میں استعمال نہیں کر رہا یعنی بیماری کی حد تک پہنچنے والی ڈپریشن نہیں، صرف قبض کی حد تک پہنچنے والا معاملہ، ہر قبض کے بعد جب بسط آتا ہے تو آگے ترقی ہوتی ہے، جس کو آپ کہتے ہیں بائی لیپس اینڈ باؤنڈس، آدمی جو ہے چھلانگ لگاتا ہے، گویا کہ ایک درجہ جو پہلے تھا اس سے آگے درجہ انسان کا جو ہے اس سے بلندر پوزیشن پر انسان پہنچتا ہے، ہر قبض کے بعد جو نیا بسط آتا ہے وہ ایک نئی کیفیت، نئی شان، نئی بلندی، نئی رفعت لے کر آتا ہے۔ اس کو غالب نے تعبیر کیا ہے بہت خوبصورت انداز ہے، رکتی ہے میری طبع تو ہوتی ہے رواں اور، یعنی شاعر بھی کبھی ایسا وقت آتا ہے شعر جو ہے اس پر نازل ہی نہیں ہو رہا، شعر نہیں کہہ پا رہا، طبیعت میں رکاوٹ سی ہے، بندش سی ہو گئی ہے، کوئی کلام موضوع ہو ہی نہیں رہا، لیکن پھر جب یہ کیفیت جو ہے بدلتی ہے اور جب پھر بسط کی کیفیت آتی ہے، رکتی ہے میری طبع تو ہوتی ہے رواں اور، پھر اس کے اندر ایک جولانی نئی ایک کیفیت جو ہے انشراح کی، وہ ایک بالکل نئی کیفیت، نئی شان کے ساتھ، یہ ہے وہ معاملہ جو ان آیات مبارکہ کے پس منظر میں ہے۔ اسی لیے اب میں آپ کو اس کا حوالہ دے رہا ہوں، تفسیر مظہری میں قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے بہت عمدہ بات فرمائی ہے کہ حالت قبض اگر کسی شخص پر طاری ہو تو اس حال میں اکسیر کا درجہ رکھتی ہے یہ سورہ مبارکہ، اس لیے کہ یہ نازل ہوئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اسی حالت قبض میں۔ وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَىٰ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ۔ یہ تمام آیات اب معلوم ہوگا کہ جیسے موتی پروئے ہوئے، ایک لفظ قبض، اب اس میں جو بھی واقعاتی اور جو میں نے آپ کو روایاتی جو بھی پس منظر بیان کیا وہ بھی فٹ بیٹھ رہا ہے، وہ خودکشی کا معاملہ بھی آ گیا اس میں فٹ بیٹھ رہا ہے کہ بخاری شریف میں روایت موجود ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ میری طبیعت پر اس درجے اضطراب تھا، اتنی کیفیت جو ہے میری تشویش کی تھی کہ میرے دل میں بار بار خیال آتا تھا کہ پہاڑ پر چڑھ کر اپنے آپ کو نیچے گرا دوں۔ یہ سارے معاملات اب آپ کو محسوس ہوگا جیسے تمام کڑیاں جو ہے وہ جڑ گئی، جیسے رات کو اب آپ اٹھ نہیں پا رہے، اضمحلال ہے، اعصابی جو ہے اعصاب اس درجے متاثر ہو چکے ہیں۔ صرف یہ ایک احساسات کی کیفیت نہیں ہے، آپ کی قوت فعلی جو ہے، قوت عملی، وہ بھی اس درجے متاثر ہو چکی ہے کہ کئی راتیں گزر گئی اور آپ رات کو نہیں اٹھ سکے، جس پر کہ ام جمیل کو یہ کہنے کا موقع مل گیا کہ معلوم ہوتا ہے محمد تمہارا شیطان تمہیں چھوڑ گیا۔ اب یہ جملہ اپنی جگہ پر اس کی کاٹ ہے یقیناً، اس سے یضیق صدرک بما یقولون، لیکن وہ کیفیت جس کی وجہ سے یہ جملہ آیا ہے اس پر نگاہ دوڑائیے، اس پر نگاہ کو مرکوز کریں گے تو معلوم ہوگا ایک لفظ قبض، یہ قبض کی ایک کیفیت تھی، اس قبضی کی کیفیت کا ایک مظہر یہ ہے چونکہ یہ بھی تو در حقیقت قلب مبارک جو ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اسی پر تو وحی کا نزول ہوتا تھا، یہ بھی وہی داخلی احساسات و کیفیات کا معاملہ ہے، یہی بھی در حقیقت یہ واردات قلبیہ ہی کا سارا معاملہ ہے، اس کو آپ خارج سے تعبیر نہیں کر سکتے، نہ ابھی کوئی ایسے مصائب تھے، نہ ایسی کوئی مشکلات تھیں، نہ ابھی کوئی رد و قضا ایسی شروع ہوئی، نہ ابھی کوئی بحث و نزاع کا معاملہ ایسا ہوا، نہ کوئی ابھی کوئی فزیکل پرسیکیوشن شروع ہوئی، یہ سب داخلی ہی کیفیات ہیں، اور ان داخلی کیفیات کے حوالے سے ان سورہ مبارکہ کو اگر صحیح سمجھا ہے تو صوفیہ نے سمجھا۔ وہ جو اقبال کا شعر ہے کہ کچھ جو سمجھا میرے شکوے کو تو رضواں سمجھا، مجھ کو جنت سے نکالا ہوا انسان سمجھا، اور کون سمجھے گا؟ وہ تو سمجھے گا کہ دکھے ہوئے وہ دل کی صدا ہے، وہ کیا ہے جو اقبال کی وہ ایک نظم ہے پرندے کی فریاد، گانا اسے سمجھ کر خوش ہونا سننے والے، یہ تو در حقیقت ایک دکھے ہوئے دل کی صدا، فریاد یہ صدا ہے۔ تو یہ کیفیت جو ہے رضوان سمجھ سکا ہے جو کہ داروغہ جنت ہے، اس نے سمجھا یہ وہی آدم جو نکالا گیا تھا یہاں سے، یہ اس کی فریاد ہے۔ کچھ جو سمجھا میرے شکوے کو تو رضواں سمجھا، مجھ کو جنت سے نکالا ہوا انسان سمجھا۔ تو واقعہ یہ ہے کہ اس سورہ مبارکہ کا صحیح فہم اگر حاصل ہوا ہے، وہ امام راضی کو حاصل ہو ہی نہیں سکتا، وہ عقل اور منطق کی گتھیاں سلجھانے والے آدمی ہیں، اپنی جگہ ان کی کنٹریبیوشن بہت،
یہ لغت اور ادب کا کوئی خاص مسئلہ اس میں ہے ہی نہیں کہ زمخشری اس میں کوئی جولانی دکھائیں اپنی، اس میں کوئی ایسا اشکال ہے ہی نہیں، نحوی اشکال ہی نہیں. لیکن یہ واردات قلبیہ کا معاملہ ہے، احساسات باطنی کا معاملہ ہے، یہ نفسیات انسانی کا معاملہ ہے، اور اس کو وہی سمجھ سکتے ہیں کہ جو ماہرین علم نفس ہیں، اور وہ ہیں صوفیاء کرام ہمارے ہاں، جن کا وہ ذوق ہے باطنی کے. تو آپ لوگوں نے ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم کا بیان سنا. چینل کو سبسکرائب کرے، بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبائے. اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.